12 साला बच्चे से शादी की। ये कहानी छुपकर सुने, बच्चे इस कहानी से दूर रहें। मैं दुल्हन बनी बैठी थी और ना चाहते हुए भी अपने 12 साला शोहर का इंतजार कर रही थी। मेरे दिल में कोई अरमान न थे, बल्कि मुझे तो अपने बाप पर शदीद गुस्सा आ रहा था, जिसने अपनी बीमारी की वजह से मेरी शादी ये सोचकर एक 12 साला बच्चे से करवा दी थी कि कम से कम मैं अब्बा के मरने से पहले अपनी घर की हो जाऊंगी। लेकिन पता नहीं क्यों मेरे बाप ने एक दफा भी मेरे जज्बात के बारे में न सोचा था। एक 12 साल का बच्चा मुझ जैसी 22 साल जवान लड़की को कैसे खुशी दे सकता था। मैं जवान थी और खूबसूरत थी। बहुत से लड़के थे जो मुझसे शादी के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन मेरे बाप ने एक 12 साल बच्चे को मेरे लिए चुनकर मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी थी। ना ही अब्बा ने मेरे जज्बात की परवाह की थी और ना ही मेरी ख्वाहिशात का कोई ख्याल रखा था। यही सोच सोच कर मेरा सर फट रहा था कि मैं इस बेजोड़ रिश्ते के साथ सारी जिंदगी कैसे गुजारूंगी। मेरे पास तो वापसी का भी कोई रास्ता नहीं था। अब्बा मुझे रुखसत करके खुद तो मुतमईन हो गया था, लेकिन मुझे एक ऐसी जलती हुई आग में झोंक गया था जिसमें शायद मैं सारी जिंदगी ही झुलसने वाली थी। सारी रात आंसुओं की नजर हो रही थी और मैं बेबस और लाचार होकर बैठी हुई थी। मैं अपनी ही सोचों में गुम थी कि कमरे का दरवाजा खुला। मुझे लगा था कि मेरा शोहर आया होगा, लेकिन एक 18-19 साल की लड़की मेरे पास चली आई। मैं अपने ससुराल में किसी को भी नहीं जानती थी, इसलिए इस बात से भी अनजान थी कि ये लड़की कौन है। उसकी नजरें मेरे वजूद पर जमी हुई थी। वो मेरे सामने ही बैठ गई और मेरे हाथों को अपने हाथों में थाम कर कहने लगी, तुम कितनी खूबसूरत हो हुमैरा, तुम्हारे हाथ पांव कितने नर्मो नाजुक हैं। तुम्हें तो कोई भी शहजादा मिल सकता था, लेकिन तुम्हारे बाप ने तुम्हें मेरे 12 साला भाई के साथ रुखसत करके तुम पर बड़ा जुल्म ढाया है। उस लड़की की बातें सुनकर मुझे अंदाजा हो गया था कि वो मेरी नंद है। वो रिवायती नंदों वाला किरदार अदा नहीं कर रही थी, बल्कि उसके हर अंदाज में मेरे लिए मोहब्बत थी। उसकी बातों ने मेरी आंखों के होश नम कर दिए और मैंने बिना कुछ कहे चंद आंसू बहाकर बेमोल कर दिए। उस लड़की ने जल्दी से मेरे आंसू पोंछे और कहने लगी, रोने की कोई बात नहीं है हुमैरा, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मेरा भाई बुरा नहीं है, वो भी तुम्हारा ख्याल रखेगा। बस वो अभी बच्चा है और मेरे माँ बाप ने तुम्हारे अब्बा की दोस्ती की खातिर तुम दोनों को इस रिश्ते में बांध दिया है। तुम कुछ वक्त उसके साथ इस रिश्ते को निभा लो, फिर हम कुछ सोचेंगे और मैं तुम्हें इस बेजोड़ रिश्ते से आज़ादी दिलवा दूंगी। उस लड़की की बातें सुनकर मुझे जीने की नई उम्मीद मिल गई थी। मैं सोच रही थी कि मैं तन्हा नहीं हूँ। वाकई अगर मुझे इस रिश्ते से आज़ादी मिल जाती तो मैं अपनी मर्जी से अपनी ज़िंदगी गुजार सकती थी। मुझे अपने अब्बा से कोई उम्मीद न थी। मैंने सोच लिया था कि मैं पलट कर उनकी तरफ नहीं देखूंगी। वो मुझे तसल्ली देकर कमरे से निकली तो एक 12 साला बच्चा कमरे में चला आया और पहली नज़र में ही मैं जान गई कि यही मेरा शोहर है। मैं उसे देखकर हका बका रह गई थी। अगर मेरा कोई भाई होता तो शायद वो बिल्कुल उस जैसा ही होता। वो मेरे करीब आकर बैठा और बेइख्तियार ही मेरी चूड़ियों से खेलता हुआ कहने लगा कि मुझे सुर्ख रंग की चूड़ियां बहुत पसंद हैं। ये तो आपकी गोरी गोरी कलाइयों पर बहुत जच रही हैं। मैंने घबराकर अपने हाथ पीछे खींच लिए। वो 12 साल का बच्चा था, लेकिन मेरा शोहर था और यही सोचकर मुझे कुछ घबराहट हो रही थी। मेरी इस हरकत पर उसने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा और कहने लगा कि हुमैरा, आप तो ऐसे डर रही हैं जैसे मैं आपको खा जाऊंगा। आप मेरी बीवी हैं, क्या आपको मालूम नहीं? एक 12 साला बच्चे के मुंह से अपने लिए बीवी का लफ्ज सुनकर मैं तो खामोश हो गई थी और फिर मैंने कहा कि मैं बहुत ज्यादा थक गई हूँ और लिबास तब्दील करके सोना चाहती हूँ। उसने कोई एतराज न किया और मैं जल्दी से गुसल खाने में घुस गई। कितनी ही देर में शॉवर खोलकर नीचे खड़ी अपने आंसुओं को पानी के साथ मिलाती रही और अपने दिल को हल्का करती रही। मुझे यूं ही शॉवर के नीचे खड़े काफी देर गुजर गई थी और फिर अचानक ऐसा लगा जैसे किसी की नजरें मेरे वजूद पर जमी हो। मैंने घबराकर इधर उधर देखा, लेकिन वॉशरूम में ऐसी कोई खिड़की नहीं थी कि कोई बाहर से मुझे देख सकता। तो क्या कमरे में से कोई मुझे देख रहा था? लेकिन कौन? कमरे में तो सिर्फ जहांगीर था। मैं बहुत ज्यादा परेशान हो गई। मैंने जल्दी से लिबास तब्दील किया और गुसल खाने से बाहर निकली तो मेरा शोहर बिस्तर पर गहरी नींद में सोया हुआ था। उसे सोता देखकर मुझे यकीन हो गया कि मुझे वहम हुआ था। अगर जहांगीर सो रहा था तो भला मुझे कौन देख सकता था? मैं खामोशी से बेड के दूसरे किनारे पर लेट गई और आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगी। सारे दिन की थकन और रोने धोने की वजह से मेरी आंखें इस कदर जल रही थी कि कुछ ही देर में मुझे नींद आ गई। लेकिन
लेकिन आधी रात को मुझे कुछ अजीब सा एहसास हुआ और मैं नींद में से घबरा कर उठ बैठी। कमरे में इस कदर अंधेरा था कि मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। ना जाने क्यों मुझे नींद में ऐसा महसूस हुआ था जैसे किसी ने मेरे वजूद पर हाथ फेरा हो। बड़ी मुश्किल से मैंने साइड टेबल पर रखे लैंप को रोशन किया और अपने साथ बिस्तर पर पड़े जहांगीर पर नजर डाली, जो पहले की तरह ही गहरी नींद सो रहा था। शायद फिर ये मेरा वहम था, इसलिए मुझे ऐसा लगा था कि किसी ने मुझे छूने की कोशिश की है। यही सोचकर मैंने दोबारा लैंप बंद किया और सो गई। लेकिन सुबह जब मेरी आंख खुली तो मेरा हुलिया कुछ नामुनासिब था और ऐसा लग रहा था जैसे रात किसी ने मेरे साथ छेड़छाड़ की हो। मेरा लिबास भी कदरे ढीला हुआ था, मगर जहांगीर गहरी नींद में था। मैंने परेशानी के आलम में यहाँ वहाँ नजर डाली, सब कुछ ठीक ठाक था या मुझे बार बार वहम हो रहा था या फिर बात कुछ और ही थी। एक अजीब सी परेशानी ने मुझे आ घेरा था। मैं थोड़ी देर में फ्रेश होकर कमरे से बाहर निकली तो सामने ही डाइनिंग टेबल पर जहांगीर के अब्बा यानी मेरे ससुर बैठे हुए थे। मुझे देखते ही उन्होंने सर से पांव तक मुझे अपनी नजरों के हिसार में लिया और मुस्कुराकर कहने लगे, आओ हुमैरा, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था, चलो मेरे साथ बैठकर नाश्ता कर लो। मेरे ससुर ने एक कुर्सी खींचकर अपने करीब की और मुझे बैठने का इशारा किया तो मुझे कुछ अजीब सा लगा। ऐसा नहीं था कि मैं अपने ससुर को पहली बार देख रही थी, मैं उन्हें अच्छी तरह जानती थी। वो मेरे अब्बा के दोस्त थे और उनका हमारे घर काफी ज्यादा आना जाना था, लेकिन शुरू से ही मुझे वो कुछ खास पसंद नहीं थे। उनकी नजरें हमेशा ही मुझे अपने वजूद के आर पार होती महसूस होती थी और अब जिस तरह वो मुझे अपने करीब बैठने का कह रहे थे मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। मैं जानबूझकर उनसे दूर रखी कुर्सी पर बैठ गई और सर झुकाए नाश्ता करने लगी। लेकिन सारा दिन मुझे ऐसा ही लगा जैसे उनकी नजरें मुझ पर ही पड़ी हुई हों। कुछ ही देर में मेरी नंद भी आ गई और मेरे बराबर में ही बैठकर मेरी खूबसूरती की तारीफें करने लगी। और फिर अपने अब्बा के सामने उसने बड़े शरारती से अंदाज में मुझसे पूछा कि कल रात जहांगीर ने तुम्हें तंग तो नहीं किया। मुझे उससे इस सवाल की उम्मीद हरगिज भी ना थी। मैं एकदम ही शर्मिंदा हो गई और मेरी नजर जैसे ही मेरे ससुर पर पड़ी उनके चेहरे पर भी मुस्कुराहट थी और मुझे लगा कि मैं दोबारा सर नहीं उठा सकूंगी। मेरी नंद ने फौरन ही बात बदली और कहने लगी, मेरे कहने का मकसद ये था कि जहांगीर बहुत ज्यादा ही शरारती है और वो रात को इतनी आसानी से सोता भी नहीं। मैं उसे बहुत ज्यादा कहानियां सुनाती हूँ तभी जाकर उसे नींद आती है, इसीलिए पूछ रही थी कि कहीं कल उसने तुम्हें भी तो तंग नहीं किया। मैंने बड़ी मुश्किल से नफी में सर हिलाया और खामोशी से अपने नाश्ते पर तवज्जो देने लगी। मेरा बस चलता तो मैं उस मंजर से कहीं गायब हो जाती। मेरे ससुर नाश्ता करके वहां से चले गए तो मेरी जान में जान आई। लेकिन अचानक ही मेरी नंद कहने लगी कि अब्बा ने सिर्फ तुम्हारी हमदर्दी में जहांगीर का रिश्ता तुमसे करवाया है, वरना कोई बाप अपने बच्चे की जिंदगी खराब नहीं करना चाहता। इसीलिए तुम अब्बा का ख्याल रखा करो। अम्मा के इंतकाल के बाद से वो बिल्कुल तन्हा रह गए हैं। मेरी नंद ने चाय का एक कप निकालकर मेरे सामने रखा और कहने लगी, अब्बा अपने कमरे में चाय पीते हैं, जाओ जाकर अब्बा के कमरे में चाय दे आओ, वो खुश हो जाएंगे। मैं उसकी बात पर एकदम ही हड़बड़ा गई थी, लेकिन मैं अपनी नंद को इनकार नहीं करना चाहती थी, इसीलिए मजबूरन मैंने चाय का कप उठाया और अपने ससुर के कमरे में पहुंच गई। मेरे ससुर बिस्तर पर बैठे हुए थे। मुझे भी अपने करीब बैठने का इशारा किया। ना चाहते हुए भी मुझे उनके साथ बैठना पड़ा। वो धीरे धीरे से करीब हुए और आहिस्ता से कहने लगे, मैं जानता हूँ हुमैरा, जहांगीर तुम्हें कोई खुशी नहीं दे सकता, वो अभी बहुत छोटा है, लेकिन बस कुछ दिनों की बात है, फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। उनके मुंह से ऐसी बात सुनकर मैं घबरा कर खड़ी हो गई और तेज तेज कदम उठाते कमरे से ही बाहर निकल आई। ये ससुराल तो मेरे लिए गले का फंदा बन गया था। सिर्फ 12 साल शोहर ही मेरी परेशानी नहीं था, बल्कि मेरे ससुर भी मुझे एक आंख नहीं भाते थे। मैं सीधा अपने कमरे में चली आई। जहांगीर जाग चुका था। मुझे देखते ही भाग कर आया और मेरे गले से लग गया। हुमैरा, आप कहाँ चली गई थी? मैंने आपको कमरे में नहीं पाया तो बहुत ज्यादा परेशान हो गया था। जहांगीर की ये कुर्बत मुझे पिघला रही थी। उसकी उम्र भले ही कम थी, लेकिन वो मेरा मिजाज खुदा था। फितरी तौर पर उसकी कुर्बत पाते ही मेरा दिल उसकी जानिब होने लगा था और मैंने बड़ी मुश्किल से अपने जज्बात पर काबू पाया था। वो मुझे छोड़कर पीछे हटा तो मैंने गुस्से से उसे देखा और कहा कि आइंदा मेरे करीब ना आना, मुझे अच्छा नहीं लगता। मेरी बात पर उसके चेहरे का रंग बदल गया और इससे पहले कि वो कुछ कहता, मेरी नंद कमरे में चली आई और जहांगीर पर गुस्सा करने लगी कि वो इतनी देर से क्यों उठा है, उसके इम्तहान करीब हैं, उसे पढ़ाई पर तवज्जो देनी चाहिए। वो डांट टपट करती जहांगीर को अपने साथ ले गई। मेरा सारा दिन मुस्तकबिल की सोचों में फिक्र में ही गुजर गया। मेरी भूख प्यास सब टूट चुकी थी। रात के वक्त मेरी नंद दूध का गिलास उठाए
میرے کمرے میں چلی آئی اور کہنے لگی کہ بھابھی آپ نے سارا دن کچھ نہیں کھایا، اب کم سے کم دودھ پی کر سوئیے گا۔ اس کی بات سن کر مجھے اپنی نند پر پیار آ گیا۔ وہ عمر میں مجھ سے چھوٹی تھی لیکن اس کے باوجود میرا بہت خیال رکھ رہی تھی۔ میں نے اس کے ہاتھ سے دودھ کا گلاس لیا اور اس کی خوشی کی خاطر دودھ پی لیا۔ جہانگیر بھی کمرے میں آ گیا تھا، اس نے بھی ایک گلاس دودھ پیا اور سونے کے لیے لیٹ گیا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مجھ سے ناراض ہو، اس نے ایک نظر بھی میری طرف نہیں دیکھا تھا۔ میں بھی سکون سے سونے کے لیے لیٹ گئی اور پھر جب اگلی صبح میری آنکھ کھلی تو بستر کی چادر نیچے پڑی ہوئی تھی۔ جہانگیر بستر پر کہیں نہیں تھا اور میری حالت کافی غیر ہو رہی تھی۔ میں رات کو صحیح لباس پہن کر سوئی تھی لیکن اس وقت میرا لباس کندھے پر سے پھٹا ہوا تھا جیسے کسی نے زور آزمائی کی ہو۔ میں نے پریشانی کے عالم میں جہانگیر کو دیکھا تو وہ بیڈ سے نیچے پڑا ہوا تھا، شاید نیند کے عالم میں نیچے گر گیا تھا، لیکن پھر بستر کی ایسی حالت کس نے کی تھی اور میرا لباس کیسے چاک ہوا تھا، مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں نے جلدی سے اٹھ کر اپنا لباس تبدیل کیا اور بستر کی حالت بہتر کر کے جہانگیر کو ہلایا تو وہ گہری نیند سے بمشکل آنکھیں کھول کر مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے اسے بستر پر واپس کیا اور پھر خود بھی بستر پر ہی بیٹھ گئی۔ میں دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں الجھائے پریشانی کے عالم میں بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ جہانگیر ایک 12 سالہ بچہ تھا اور مجھے یقین تھا کہ وہ میرے ساتھ کوئی ایسی ویسی حرکت نہیں کر سکتا، لیکن اگر جہانگیر نے میرے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا تھا تو پھر یہ سب کیسے ہو رہا تھا؟ کافی دیر اسی طرح اپنی سوچوں میں الجھنے کے بعد میں کمرے سے باہر نکلی تو مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی میرے دروازے کے ساتھ لگ کر کھڑا تھا اور میرے دروازہ کھولتے ہی چھپ گیا۔ میں نے ایک سائے کو تیزی سے دور ہوتے دیکھا تھا اور اس بات نے میرے شک کو یقین میں بدل دیا تھا۔ یہ سوچ کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ اس گھر میں جہانگیر کے علاوہ اگر کوئی مرد تھا تو وہ میرا سسر تھا اور میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ کوئی باپ اپنے بیٹے کی بیوی کے ساتھ کوئی غلط حرکت کیسے کر سکتا ہے۔ میں اپنے ہی شوہر کے گھر میں خود کو غیر محفوظ تصور کر رہی تھی۔ باورچی خانے سے نکل کر نند میرے پاس آئی اور میرے چہرے کے اڑے ہوئے رنگ دیکھ کر کہنے لگی، بھابھی سب خیریت تو ہے نا؟ کیا ہوا؟ آپ کیوں پریشان کھڑی ہیں؟ میں نے ڈرتے ڈرتے اس کو بتایا کہ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی میرے دروازے کے ساتھ کھڑا ہو یا پھر اندر جھانکنے کی کوشش کر رہا ہو۔ میری بات سن کر وہ حیران ہوئی اور کہنے لگی کہ ابا تو صبح سے ڈاکٹر کی طرف گئے ہوئے ہیں اور جہانگیر آپ کے کمرے میں ہے، میں کھانا تیار کر رہی ہوں، آپ کو یقیناً کوئی وہم ہوا ہوگا۔ میں نے اس کو یقین دلانے کی کوشش کی کہ میں نے خود کوئی سایہ دیکھا تھا، لیکن اس کو میری بات پر یقین نہ آیا۔ وہ یہی کہہ رہی تھی کہ گھر میں اس کے علاوہ اس وقت اور کوئی نہیں۔ جہانگیر کو امتحانات سے ایک ہفتہ پہلے ہی اسکول سے چھٹیاں ملی تھی اور آج اس کی آخری چھٹی تھی۔ عالیہ مجھے بتانے لگی کہ وہ پڑھائی میں بہت تنگ کرتا ہے اور اب مجھے اسے پڑھانا چاہیے۔ میں نے آہستہ آہستہ اپنی ذمہ داریاں اٹھانا شروع کی اور جہانگیر کو بھی خود پڑھانے لگی۔ میری زیادہ تر یہی کوشش ہوتی تھی کہ میں اپنے کمرے میں رہوں اور اپنے سسر کے ساتھ بات چیت نہ کروں۔ پتہ نہیں کیوں مجھے ان سے خوف محسوس ہوتا تھا۔ دن تیزی سے گزرتے چلے جا رہے تھے۔ جہانگیر کے ساتھ میری کافی اچھی دوستی ہو گئی تھی۔ وہ میرے قریب بھی آتا تو مجھے گھبراہٹ یا بے چینی نہ ہوتی۔ میں محبت سے اس کے ساتھ پیش آتی۔ وہ ایک بن ماں کا بچہ تھا اور یہی سوچ کر میں آہستہ آہستہ اس کا خیال رکھنے لگی تھی۔ شادی کے بعد چند دن ہی مجھے کچھ غیر معمولی سی حرکتوں کا احساس ہوا تھا، لیکن اب ایسا کچھ بھی نہ تھا اور اسی لیے میں پرسکون ہو کر اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ میری نند سے میری کافی دوستی ہو گئی تھی۔ وہ واقعی بہت اچھی اور محبت کرنے والی لڑکی تھی۔ اس نے میرا خیال رکھنے اور دل جوئی کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی تھی۔ دوسری طرف جہانگیر بھی عام بچوں جیسا نہیں تھا، بلکہ وہ مجھے اپنی عمر سے بڑا اور ذمہ دار معلوم ہوتا تھا۔ میری شادی کو یہ تیسرا مہینہ تھا۔ میری طبیعت کچھ خراب رہنے لگی تھی، ہر وقت چکر سے محسوس ہوتے۔ باورچی خانے میں جاتی تو چیزوں کی خوشبو سے جی گھبرانے لگتا، کھانا دیکھ کر طبیعت خراب ہونے لگتی۔ شروع میں مجھے لگا کہ شاید یہ سب کمزوری اور گرمی کی وجہ سے ہے، لیکن پھر ہر گزرتے دن کے ساتھ میری طبیعت نڈھال ہوتی چلی گئی اور جب میری نند نے میری طبیعت زیادہ خراب دیکھی تو زبردستی میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اپنے ساتھ ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ڈاکٹر نے کافی سارے سوالات کرنے کے بعد الٹرا ساؤنڈ کرنے کے لیے بھیجا اور پھر جب الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ آئی تو میرے سر پر آسمان گر پڑا کیونکہ میں حاملہ ہو چکی تھی اور یہی بات میرے لیے ناقابل یقین تھی۔ میرا شوہر ایک 12 سال کا بچہ تھا جس کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں تھا، تو پھر میں حاملہ کیسے ہو سکتی تھی؟ میں نے گھبرا کر ڈاکٹر سے کہا کہ یقیناً آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ میری بات سن کر ڈاکٹر مسکرائی اور کہنے لگی، آپ کی نئی شادی ہے نا، اسی لیے یہ خبر سن کر آپ تھوڑی پریشان ہو گئی ہیں، لیکن پریشانی کی کوئی بات نہیں، حاملہ ہونا کوئی بیماری تو نہیں ہے، یہ تو خوشی کی بات ہے۔
آپ تو خدا کا شکر ادا کریں، شادی کے تیسرے ہی مہینے آپ کی جھولی بھر گئی، ورنہ لوگ تو سالوں سال منتیں مرادیں مانگتے ہیں اور پھر بھی اولاد جیسی نعمت سے محروم رہتے ہیں۔ ڈاکٹر نے کچھ دوائیاں لکھ کر میرے ہاتھ میں پرچہ تھمایا تو میں حیران و پریشان سے اپنی نند کے ساتھ باہر نکل آئی۔ اس کے چہرے کی ہوائیاں بھی اڑی ہوئی تھی اور زبان کو تالا لگ گیا تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے۔ میں نے غصے سے میری نند سے کہا کہ یہ سب کیا ہو گیا؟ میرے اور جہانگیر کے درمیان تو ایسا کچھ بھی نہیں، پھر میں کیسے حاملہ ہو سکتی ہوں؟ میں ہرگز بھی بدکردار عورت نہیں ہوں۔ میری نند عالیہ نے ایک گہری نظر میرے وجود پر ڈالی اور بنا کچھ کہے مجھے گھر لے آئی۔ سارا راستہ وہ خاموش رہی تھی اور مجھے لگ رہا تھا کہ میں اس کی نظروں میں قصوروار ہوں۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر وہ بھی میرے کردار پر یقین نہیں کرے گی تو میں کہاں جاؤں گی؟ اپنے سسرال سے تو مجھے ہرگز بھی کوئی امید نہ تھی۔ کہیں یہ بچہ میرے سسر کا تو نہیں؟ یہ خیال آتے ہی میرے پیروں سے جان نکل گئی تھی۔ میں اور عالیہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوئے تو سامنے ہی میرے سسر بیٹھے تھے۔ انہیں معلوم تھا کہ ہم ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں۔ مجھے دیکھتے ہی انہوں نے فوراً میری طبیعت کے بارے میں پوچھا تو میری آنکھوں سے آنسو گرنے لگے اور عالیہ اور میں سر پکڑ کر بیٹھ گئے اور اس نے اپنے باپ کو میرے حاملہ ہونے کی خبر سنا ڈالی اور مجھے لگا کہ میں شرم سے زمین میں دھس جاؤں گی۔ اگر یہ بچہ ان کا تھا تب میں کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہوں گی۔ جہانگیر بچہ ضرور تھا لیکن اتنا چھوٹا بھی نہیں تھا کہ اسے لفظ حاملہ کا مطلب سمجھ نہ آتا۔ یہ خبر سنتے ہی میرے سسر غصے میں اٹھ کھڑے ہوئے اور نفرت سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگے کہ میں تو تمہیں بہت نیک اور پارساز سمجھ کر اپنے گھر کی بہو بنا کر لایا تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ تمہارے مرتے ہوئے باپ کی آخری خواہش بھی پوری ہو جائے گی اور میرے بن ماں کے بچے کو تمہارا سہارا بھی مل جائے گا، لیکن تم نے تو ہمارے دامن پر داغ لگا دیا ہے۔ یہ کس کا بچہ ہے؟ تم نے کس کے ساتھ گناہ کیا ہے؟ اس سے پہلے کہ میں کوئی جواب دیتی جہانگیر بیچ میں بول اٹھا اور کہنے لگا کہ ابا، حمیرہ ایسے نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ وہ 12 سالہ بچہ آج میری حمایت میں اپنے باپ کے سامنے کھڑا ہو گیا تھا، جبکہ میں نے تو کبھی اسے پورے دل سے اپنا شوہر بھی نہیں مانا تھا۔ جہانگیر کے ابا غصے میں کہنے لگے، پھر تم بتاؤ یہ بچہ کس کا ہے؟ کیا تمہارا ہے؟ ان کے سوال پر وہ خاموش ہو گیا۔ میرے سسر غصے میں یہاں سے وہاں ٹہلنے لگے اور پھر انہوں نے ایک ایسا فیصلہ کیا جسے سن کر میرے سر پر آسمان گر پڑا۔ وہ جہانگیر سے کہہ رہے تھے کہ ابھی اور اسی وقت اس بدذات لڑکی کو طلاق دو اور اس کو یہاں سے چلتا کرو۔ اس کے ساتھ کی گئی نیکی آج ہمارے گلے کا توق بننے والی ہے۔ طلاق کا لفظ سنتے ہی میری چیخ نکل گئی اور پھر ایک ایسی بات ہوئی کہ میری روح کانپ گئی۔ میری نند عالیہ نے بتا دیا تھا کہ یہ بچہ کس کا ہے اور اسی بات نے میرے قدموں تلے سے زمین نکال دی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ میں کس کے بچے کی ماں بننے والی ہوں، لیکن خوف کے مارے خاموش تھی، اور جب اسے پتا چلا کہ میری زندگی برباد ہو جائے گی تو اس نے سارا سچ بتا دیا۔ وہ روتے ہوئے کہنے لگی کہ وہ ایک لڑکے کو پسند کرتی تھی اور وہ لڑکا چھپ چھپ کر ملنے کے لیے آیا کرتا تھا۔ عالیہ نے اسے پورے گھر کی چابیاں دے رکھی تھی، لیکن جب میں رخصت ہو کر یہاں آئی تو میری شادی والی رات اس لڑکے نے مجھے دیکھ لیا اور میری خوبصورتی سے بہت زیادہ متاثر ہوا، لیکن عالیہ کو ہرگز بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کی نیت خراب ہے۔ اس لڑکے نے گھر کی چابیوں سے فائدہ اٹھا کر شادی کی رات میرے کمرے میں آ کر نہ صرف غسل خانے میں مجھے شاور لیتے دیکھا بلکہ وہ رات کو میرے ہی کمرے میں چھپ گیا اور موقع پا کر میرے ساتھ زبردستی کرتا رہا، لیکن میری آنکھ کھل گئی اور اسے اندازہ ہوا کہ میں کچی نیند سوتی ہوں۔ اسی لیے اس نے عالیہ کو کہا کہ وہ ہم دونوں میاں بیوی کو نیند کی دوا دے کر سلا دیا کرے تاکہ انہیں ملنے میں آسانی ہو، لیکن در حقیقت وہ اس بات کا فائدہ اٹھا کر مجھے استعمال کرنا چاہتا تھا اور اس نے ایسا ہی کیا۔ عالیہ کو کچھ ہی دنوں میں پتہ چل گیا کہ اس لڑکے نے اس کو دھوکہ دے کر مجھے استعمال کیا ہے اور اسی بات پر ان دونوں کا جھگڑا ہو گیا اور وہ اس کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلا گیا، لیکن جاتے جاتے میرے دامن پر داغ لگا گیا اور آج میں اسی کے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگی اور اپنے باپ سے التجا کی کہ اس کے گناہ کی سزا مجھے نہ دی جائے۔ اپنی بیٹی کا سچ جان کر میرے سسر کی جان نکل گئی تھی۔ جہانگیر مجھے سہارا دے کر کمرے میں لے آیا اور اس نے مجھے تسلی دی کہ وہ میرا ساتھ دے گا اور مجھے کوئی تکلیف ہونے نہیں دے گا۔ میرے سسر نے عالیہ کو غصے میں کمرے میں بند کر دیا تھا، لیکن وہ بیچاری تو خود دھوکے کا شکار ہوئی تھی، اسی لیے میں نے نہ صرف اسے معاف کر دیا بلکہ کچھ ہی عرصے میں اپنے سسر کو بھی اس بات کے لیے مجبور کیا کہ وہ بھی عالیہ کو معاف کر دے۔ جہانگیر نے جس طرح میرا ساتھ نبھایا تھا، میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں اپنی ساری زندگی اس کے ساتھ گزاروں گی۔ خدا کا کرنا ایسا ہوا تھا کہ میرا بچہ اگلے ہی مہینے میں ضائع ہو گیا تھا اور پھر میں نے جہانگیر کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزارنی شروع کر دی۔ ہمارے ارد گرد عالیہ جیسی بہت سی لڑکیاں
لڑکیاں ہیں جو کچی عمر میں جھوٹی محبت میں پھنس کر نہ صرف اپنی بلکہ اپنے گھر والوں کی زندگی بھی برباد کر دیتی ہیں۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ اپنی بیٹیوں کو صحیح اور غلط کا فرق سمجھائیں اور انہیں ایسے دھوکے باز لوگوں کے چنگل سے بچائیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔